Heads is the call. Head. جی بالکل یہاں پر جو ہے وہ ٹاس جیت لیا ہے جناب ٹیم ملتان سینٹس نے. دس اوورز کا یہ میچ کھیلا جائے گا. چھوٹا وکی اینڈ نثار لفٹی, لیفٹی اور رائٹی کا کمبینیشن بھیجا گیا ملتان سینٹ کی طرف سے. ارسلان ہے, عمر ہے, نعیم ہے, محسن ہے, محمد علی عمر ہے جو کہ ٹیم کپتان ہے, محمد رانا ثاقب ہے. پہلا گیند گیم آن دوستو, ویری ویل بول, پہلا بول جناب, بالکل ایک سکور کا اضافہ. افتام بلے باز لفٹی بیٹر, اگلا گیند فیس کریں گے. اچھا گیند اور یچ نکلا. ہلو اینڈ گڈ بائے آپ کے نس کا تمام رانا موسم فم ست کا بات لے اڑے. وکٹ پہلا گیند کریں گے سامنے, چھوڑا وکی شارٹ کھیلا, راؤنڈ دا وکٹ آئے تھے اور یہ کیچ اور ڈراپ کر دیا. یہ کیچ نہیں, یہ میچ اور ڈراپ کیا ہے آپ نے. سامنے بلے باز چھوڑا وکی, شارٹ کھیلا اور یہ پہلا چھکا چھوٹا وکی کے باہر سے. بتائے گا آپ کو وقت ہی بتائے گا کہ آپ نے کتنی بڑی غلطی. سیم سائڈ سے آئیں گے, اس صفہ بورڈ کو ٹارگٹ کیا, شارٹ کھیلا ہے, بال کیا ہے ڈیپس کے لیگ کی طرف, چار رنز مل جائیں گے. ایک اور باؤنڈری کے نشان سے آئے بال کی شارٹ, کمال کر گئے یار. چوتھے اوور کا دوسرا گیند, اس صفہ شارٹ کھیل دیا لانگ آؤٹ کے لانگ آف کے اوپر سے سکس نمبر تھری, چھوٹا وکی برینڈ آف پاکستان. بولنے کے نشان سے آئے بول کی, اچھا شاٹ اس بار سیدھے بلے سے کھیلے, فیلڈر موجود ہیں یہاں پہ مختار. اچھا چاڑا فمبل ہوا ہے, چار رنز ملیں گے. آئے بول کی اور اس بار اٹھا کے کھیلا ہے لیڈنگ ہے جوا, تھرڈ مین کی جانب کیا, پھر سے مس فیلڈنگ, پھر سے مس فیلڈنگ. ونس اگین اس بار فل ٹاس اٹھا کے کھیلا ہے, بالکل اچھا کم بیک عمر علی, پہلا چھکا اگر سٹیک. سامنے بلے باز میں جو چھوڑا وکی فار ملتان, شارٹ کھیلا فائن لیگ پہ فیلڈ کر دیا. بڑی عید کا چاند آپ دیکھ سکتے ہیں, خوشیاں لے کے آ رہا ہے انشاءاللہ کے نشان سے. اس بار ابھی نہیں تھی اچھی فلک آف دا ریسٹ, 63 رن اس کے, چھٹے دوسرا گیند شارٹ گیا. اپنا آپ دکھانا شروع کر دیا چھوڑا وکی نے. ونس کے اگلا گیند, ایک اور دفعہ پھر شور کے لو فلم موجود ہیں, چھ رنز مل جائیں گے. او مائی گاڈ, رانا موسن کے سر کے اوپر سے 40 کے حساب سے 350 بنا چکے ہیں اب تک, آؤٹ اسٹینڈنگ بیٹنگ. ایک اور شاٹ, ایک اور چار لگے, اس طرح شاٹ کھیل چار رنز مل جائیں گے. اوور دا وکٹ سامنے چھوٹا وکی فارم ہوتا, تیسرا صفا اٹھا دیا بال ہوا میں, کیچ رانا موسن نیچے, اس طرح کوئی غلطی نہیں کی. آصف شاہ بہت بڑی کامیابی سمیٹی ٹیم اسلام آباد کنگ نے, سیڈ بلے باز چھوٹا وکی آؤٹ. یہ ہمارے سپانسر ہیں فریٹ کلا. او مائی گاڈ, ایک اور چھکا عمر, اس دفعہ عمر کچر نے. دو بول باقی ہیں, اگلا گیند سائڈ کو چینج کیا, اس دفعہ پھر شاٹ کھیلا, ایک اور چھکا ملے گا عمر کچر کے باہر سے. ایکسلنٹ بیٹنگ ناکار راؤنڈر, سلو بال کیا, ویریشن کا استعمال کیا, فیلڈر موجود ہیں, مس فیلڈ کر کے چار رنز مل جائیں گے. گیند رانا موسن بھی آل راؤنڈر, عمر کچر بھی آل راؤنڈر. اگلا گیند شارٹ کھیلا چھ رنز کے لیے عمر کچر, یہ بیوٹی سکس نمبر تھری, ایکسلنٹ بیٹ دا بگ نیم آف ٹیبل کرکٹ. اچھا گیند, او مائی گاڈ, نیچا رہا بال,
آؤٹ ہو کے پویلین واپس. اچھا کم بیک، یہ دیکھیے بالکل جڑوں میں بول ڈالا تھا عمر گجر کے لیے، کوئی موقع نہیں تھا. سنچا پانچ گیند سامنے بل پاس موجود ہیں، استعمال اٹھا دیا چھ رنز کے لیے، کمال شاٹ. احمد اپنی انس کا پہلا چھکا لگانے میں کامیاب. آخری گیند محسن شاہ سامنے بل پاس موجود ہیں، فل لینتھ گیند، ایکسلنٹ بال، گراؤنڈ شاٹ کھیلا، جب تک فیلڈ کریں گے دو رنز مل جائیں گے. 135 رنز بنے، 136 رنز کا ٹارگٹ ہے دوستو. پہلا گیند اسد شاہ، نظر لفٹی، ہیئر وی گو، گیم از آن، شاٹ کھیلا، کنارا، نو بال، او مائی گاڈ، واٹس گوئنگ آن. لفٹی ونس اگین، یہ اچھا گیند، اپیل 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 اپیل، چھوٹا وکی، واٹس گوئنگ آن، واٹس گوئنگ آن، چھوٹا وکی، اسکائی لمیٹڈ مارکیٹنگ، بولر ونس اگین، یہ دیکھیے گیند ہوا میں، کیچ ہو سکتا ہے، بولر نشیت، اور پہلا وکٹ کھو دیا ہے رانا. عمر گجر اچھی بالنگ کر رہے ہیں، اچھی بلے بازی کی ہے، شاٹ، فیلڈر ڈائیو کیا، کانٹ سٹاپ دی بال، بڑی شاندار ایفرٹ کے اوپر سے شاندار کنیکشن. عمر گجر امپائر کو کراس کر رہے ہیں، شاٹ، گوئنگ گوئنگ گون، اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کیجیے، شاٹ کھیلا، اس بار روانہ کیا بیک ورڈ اسکوائر لے کے اوپر سے، وہاں پر فیلڈر تھے لیکن اس کی گتی پرواہ نہیں کی، یہ مقابلہ لڑتے ہوئے اس بار اچھا گیند، گڈ بال، مسلم مکیل، گڈ بائے، گڈ نائٹ. تو برق رفتار 27 رنز بنائے، بولر احمد ایک بار پھر سے امپائر کو کراس کر رہے ہیں، شاٹ کھیلا بیک ورڈ اسکوائر لیگ پہ، فیلڈر موجود، او مائی گاڈ، ریڈیکولس فرام فیلڈر، کیچ ہو سکتا تھا، ڈراپ کیا. رفتار میں رد و بدل، اسد شاہ، شاٹ کے نوا میں، ایک دو تین فیلڈر، چار فیلڈر، او مائی گاڈ، کیچ ڈراپ، کم آن بوائز. Enough is enough. اٹھایا ہے رسک لیا لیکن رنز چار ہی ملیں گے. اور سچا اگر وکٹ پہ موجود ہیں تو یہ بڑا خط سگین. احمد شاٹ، گیند ہوا میں، میچ بدل سکتا ہے، یس سر، گڈ بائے، گڈ نائٹ، اور سچا اٹس گون. آج نہیں سامنے کھیلا تھا، کھڑا ہو گیا گیند، چھوٹا وکی دیکھیے، خوشی سے جھومتے ہوئے بولر، ونس اگین شاٹ آن، آؤٹ، او یو ٹی، موتیار جشن از گون، واٹس گوئنگ آن، واٹس گوئنگ آن. اگلا گیند جی کنارا لگا، اس بار کیا ایک اور وکٹ آئے گا، چھوٹا وکی، ایک اور وکٹ، دیکھیے متوالے جھومتے ہوئے، پل کیا ہے، چھ رنز آ جائیں گے. اگلا گیند، اس بار رنز آئیں گے چھ، کیچ ڈراپ ہوا، اس بار بھی ایک سے چھ گنتی کیجیے، آٹھ گیند باقی، میچ تقریباً ختم ہو چکا ہے، شاٹ کھیلا ہے، اس بار ایکسلنٹ پروگرام کو ونس اگین شروع کر سکیں. ونڈرفل ٹورنامنٹ از ویٹنگ فار یو گائز، کہ آپ لوگ بیٹھیں گے تو اسی کے ساتھ جو ہے
ایک کانٹی دار مقابلہ جو کہ اپنے اختتام کو پہنچا ہے اور اس میچ کی اس جیت کو اپنے نام کیا ہے ملتان سیٹس نے تالیاں نچائی ون All right, جی سو واٹ اے ونڈرفل میچ کیا شاندار مقابلہ رہا کس طرح سے شاندار طریقے سے ہماری ٹیمز نے کھیلا اور فائنلی بازی جیت گئے ہیں اپنے ٹیم کو جتانے میں بھی سب سے آگے رہے ہیں اور یونائٹڈ گرین مارکیٹنگ کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ دیا جا رہا ہے along with that we can see ہمارے لیجنڈری جو سٹارز ہیں عبدالرزاق صاحب موجود ہیں محمد یوسف اور محمد حفیظ موجود ہیں ان کی موجودگی میں ان کو دیا جا رہا ہے یہ آؤٹ سٹینڈنگ سائن آف ایک بار تالیاں ہونی چاہیے ایوریون سب سے زیادہ ایفرٹ ہے وہ بیسیکلی بریگیڈیئر ندیم صاحب اور ان کی ٹیم کا ہے جو اس کو شروع سے مینج کر رہے ہیں ٹورنامنٹ کو آر ایس ایل سکس کی ٹرافی ملتان سینٹ جیت چکے ہیں اینڈ ہیئر وی گو